Now is time. मताए बेबहा है दर्द सोजो आजू मंदी, मकाम बंदगी देकर न लूं शान खुदा बंदी। यहाँ पे अल्लामा इकबाल ने इंसान के मकाम को इस तरह से ग्लोरीफाई किया है कि यहाँ पे इंसान कह रहा है कि यह इंसान, मुझे भले खुदाबंदी मिल जाए पर मैं वो जो एज अ इंसान, एज ए ह्यूमन बीइंग जिस पोजीशन को मैं इंजॉय करता हूँ, आई डोंट वांट टू लूज द ग्लोरी ऑफ दिस ह्यूमन बीइंग ए ह्यूमन। ये सबसे बड़ी बात कही है। तेरी आजाद बंदों की न ये दुनिया न वो दुनिया, यहाँ मरने की पाबंदी वहाँ जीने की पाबंदी। यहाँ पे कहा गया है कि अल्लाह के जो नेक बंदे हैं, जो आज़ाद हैं, जो दुनिया के बंधन में बंधे नहीं हैं, जिन्होंने दुनिया को अपने लिए माना है, न कि दुनिया के लिए खुद को माना है, जिन्होंने दुनिया को सिर्फ यहाँ चंद पल के लिए आए हैं, उनके लिए ये दुनिया और वो दुनिया, ये आखिरत की दुनिया और इस दुनिया में कोई बड़ा फर्क नहीं है। यहाँ मरने को तैयार होते हैं, वहाँ जीने को तैयार होते हैं, क्योंकि मरना फकत ट्रांसमिशन ऑफ सोल है, वो सिर्फ यहाँ से वहाँ जिंदगी में सफर करती है। हिजाब अक्सीर है आवारा कोई मोहब्बत, तो मेरी आतिश को भड़काती है तेरी दीद पेवंदी। यहाँ पे कहा है कि ये जो हिजाब है, ये जो रुकावट है जिसमें इंसान अल्लाह को, गॉड को नहीं देख पाता है, यहाँ से निकलने मेरी आतिश को भर जाती है, यानी मेरी जो आग है, मेरी फर्नेस है, मेरी जो जो ईगरनेस है, जो हमारे पाने की ख्वाहिश है, वो जो है उसको ये भड़काती है, तुम्हें देखने के लिए आमादा करती है। गुजर औकात कर लेता है कोहे और बयां में, यानी इंसान अपने वक्त को, यानी मिलने के लिए, यानी इस दुनिया और उस दुनिया के बीच के सफर को जो बोल रहा है कि अपने वक्त, अपने औकात को जो इंसान गवा देता है या खर्च कर देता है या स्पेंड कर देता है, वो कैसे करता है? वो मतलब पहाड़ और बयां मतलब खाली जगह जहाँ पे लोग, सुनसान, अकेला। यहाँ पे एक बड़ी फिक्र की बात कही कही गई है कि इंसान अकेले में ही, खलवत में ही खुदा मिलता है। जब इंसान खाली होता है तभी उसे खुदा का दीद मिलता है, तभी वो खुदा से मिल पाता है। कि शाही के लिए जिल्लत है कारे आशियां बंदी। अगर आप शाहीन हैं, अगर आप बाज हैं, अगर आप ईगल हैं, अगर आप जो है पर्पस वाले लोग हैं, तो आपके लिए आशिया यानी शेल्टर्स इज एक्चुअली अ डिसरिस्पेक्ट फॉर यू। क्योंकि बाज का यहाँ पे जो एग्जाम्पल दिया गया है वो इस सेंस में दिया गया है कि बाज अपने लिए ये शेल्टर्स नहीं रखते, वो हमेशा उड़ते रहते, वो खला में होते हैं, उसकी एक अपनी परवाज होती है। और जहाँ भी वक्त आया है वहाँ पे मोमिन को, इंसान को, ह्यूमन बीइंग को, उम्मत को अल्लामा इकबाल साहब ने शाहीन कह के बुलाया है। और शाहीन एक ऐसा पक्षी है, एक ऐसा परिंदा है जो अपने करेज और हिम्मत के लिए जाना जाता है। इसलिए जहाँ पर भी उन्हें मौका मिला उन्होंने आदमी को शाहीन से एड्रेस किया है, बिकॉज इट्स अ सिंबल ऑफ करेज। ये फैजान नजर था या के मकतब की करामत थी, सिखाए किसने इस्माइल को आदाब फर्जंदी। ये उस एक मोमेंट का जिक्र है जहाँ पे इस्माइल अलैहिस्सलाम के जो लड़के हैं उनको जब आके अपने बारे में बताते हैं, ठीक है, उस में जब वो अपने ख्वाब की ताबीर को बताते हैं और जब वो उसको एक्सप्लेन करते हैं और उसमें इस बात को जाहिर करते हैं कि यू आर गोइंग टू बी द प्रॉफिट, यू आर गोइंग टू बी द सक्सेसर ऑफ मी, तो यहाँ पे ये फैजान नज़र था, यानी यहाँ पे इनकी अंडरस्टैंडिंग, उनकी एक्सप्लेनेशंस, उनकी रीजनरी को यहाँ पे शो किया जाता है। या कि मकतब की करामत थी, सिखाए किसने इस्माइल को आदाब फर्जंदी। ठीक है। और यहाँ पे वो जो इस्माइल अलैहिस्सलाम है, जो अपने इसके लिए क्या नाम है,
شہید ہونے کے لیے، یعنی اپنے رسپیکٹ کو، اپنی اوبیڈینس کو جب وہ ایکسپٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کا یہاں پہ ذکر ہوتا ہے، ان کے خواب کا، ابراہیم علیہ السلام کے خواب کا، اور اسماعیل علیہ السلام کے ایکسپٹینس کا، ان کی اوبیڈینس کا، کہ اللہ کی رضا کے لیے اگر ضرورت پڑی تو انسان کا چلے جانا، گزر جانا، قربان ہو جانا بھی ورث ہوتا ہے، کیونکہ پہلے ہی لائن میں علامہ اقبال نے ہائی لائٹ کیا، تیرے آزاد بندوں کی نہ یہ دنیا نہ وہ دنیا، یہاں مرنے کی پابندی وہاں جینے کی پابندی، is just a transmission of the soul from the one world to the another world. زیارت گاہ اہل عزم ملت ہے لحد میری، یعنی قبر جو ہے نا وہ زیارت گاہ ہے. اسی لیے کسی شاعر نے کہا ہے کہ میرے موت پہ رونے والوں، میں تو ابھی مرا نہیں ہوں، حضور سے ملنے خاطر لباس ہستی بدل رہا ہوں. تو یہاں جو کہا گیا ہے کہ یہ زیارت گاہ ہے، جو ازل زیارت گاہ اہل عزم اور ہمت ہے لحد میری، یعنی قبر کو کہا گیا ہے کہ میرے لیے ہمت ہے، میرے لیے زیارت کیا ہے، میرے لیے ویٹنگ پلیس ہے. کہ خاک راہ کو میں نے بتایا راز الوندی، یعنی راز الوندی یہاں پہ جو پوائنٹ کو ہائی لائٹ کیا گیا ہے وہ اس طرح سے بتایا گیا کہ آپ جب اس میں جاتے ہیں، ایک بہت پیارا پہاڑ، تو خاک راہ کو، یعنی جو انسان جو ٹریول کرتا ہے مرنے کے بعد خاک راہ میں جاتا ہے، اسی کو بتایا نے کہ خاک راہ کو میں نے بتایا راہ الوندی، یعنی چلنے کے طریقے کو بتایا، یا پھر ایک طرح سے ٹریول کو یہاں پر ڈیفائن کیا گیا ہے. میری مشادگی کی کیا ضرورت حسن معنی کو، یعنی مشادگی کا مطلب ہوتا ہے کہ سنبھالنا، سنوارنا، اس سینس میں یہاں پہ لیا، مطلب آپ جب چیزوں پہ لگاتے ہیں، جب آپ صبرتے ہیں اس ورلڈ کے لیے جو کہ فانی ہے، اس پہ کہا گیا ہے میری مشادگی کی کیا ضرورت حسن معنی کو. اگر میننگ فل لائف ہے تو آپ کو بڑھنے سنورنے کہ اگر آپ ویلو ایتھکس کے ساتھ زندگی جی رہے ہیں تو آپ کو بڑھنے سنورنے کوئی ایکسٹرنل مٹیریلسٹک چیز کی ضرورت نہیں ہے. کہ فطرت خود بخود کرتی ہے لالے کی ہنا بندی. اگر آپ کے اندر ہنا بندی سے مطلب جب کوئی سنگار میں ہنا کا بہت امپورٹنس ہے، کیونکہ یہ آپ کے بیوٹی کو انہانس کر دیتا ہے، بڑھا دیتا ہے، چار چاند لگا دیتا ہے. اس سینس میں کہا گیا ہے کہ فطرت خود بخود کرتی ہے، یعنی نیچر ول نورش لال کے لالے ہنا خود بخود کرتی ہے لالے کی ہنا بندی. ٹھیک ہے، تو یہاں پہ کہا گیا کہ اگر آپ کے اندر کوالٹیز ہے، ویلیوز ہے، ایتھکس ہے، تو آپ کو باہر سے بڑھنے سنورنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کی کوالٹیز کو نیچر ول نورش یو، آپ کو خود بخود نیچر سپورٹ کرے گی. اٹس اے ویری ڈیپ میننگ فل غزل بائی علامہ اقبال. Beautifully, and that's two line which really always admire me. The first line متائے بے بہا بندی درد سوز آرزو مندی، یہاں پہ جو انسان کا رونا سونا، اللہ سے یہ کرنا، گزارش کرنا، اللہ کے لیے رونا، اس بات کے ہونے کے بعد بھی جو یہاں پہ علامہ اقبال کہتے ہیں یہاں پہ بھی ایک پیغمبر کا ذکر کیا گیا ہے. وہ پیغمبر ہمیشہ تکلیف میں ہوتے تھے اور ان کا نام تھا، نام مس ہو رہا ہے، ایک پیغمبر تھے جن کو زخم ہو گیا تھا، کیا نام تھا؟ یونس، یونس نہیں، یوسف نہیں، اسحاق، اسماعیل نہیں، نہ کوئی اور تھے، نہیں آئی تھنک سو، شاید
تو ایک پیغمبر تھے جن کو بہت تکلیف ہوئی تھی، ان کا امتحان ہوا تھا، اس میں ان کو درد تکلیف ساری چیزیں ہوئی تھی، لیکن پھر بھی اس ریفرنس سے یہاں پہ علامہ اقبال نے کہا ہے کہ اپنی درد میں گزر جاؤں، ہر تکلیف میں سہ لوں، پھر بھی ایز اے پوزیشن آف مائی ہیومن بینگ آئی ڈونٹ وانٹ ٹو فورگو دس پوزیشن. یہ مجھے سب سے زیادہ یہ لگتی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے جب دنیا بنائی تو انسان کو کہا کہ تم میرے نائب ہو، تم میرے خلیفہ ہو، یو آر گوئنگ ٹو ریپرزینٹ می. اینڈ اللہ نے فرشتے تک سے ہم کو سجدہ کروایا ہے. تو یہ پوزیشن کو علامہ اقبال بولے آئی ڈونٹ وانٹ ٹو فور گو دس پوزیشن. اینڈ دا سیکنڈ، اللہ کے جو نیک بندے ہیں، اللہ کے جو مین بندے ہیں، اللہ جن سے محبت رکھتا ہے، ان کے لیے یہ دنیا اور اس دنیا کا کوئی فرق نہیں ہے. یہاں مرنا وہاں جینا ان کے لیے کوئی فرق نہیں ہوتا. وہ جب جو بھی کرتے ہیں وہ اللہ کی رضا کے لیے کرتے ہیں. I believe this is quite good